گزشتہ روز ایس ایچ او تھانہ صدر پھول نگر عبداللطیف گجہ نے ڈی پی او مسعود زاہد حسین مروت کی ہدایت پر ریٹائر ہونے والے ملازم افتخار کے لیے الوداعی تقریب کا اہتمام کیا. مہمان خصوصی ڈی ایس پی پتو کی رضوان چیما تھے. ریٹائرمنٹ کے موقع پر تھانہ کو دلہن کی طرح سجائے گا. ڈی ایس پی پتوں کی رضوان چیما کی آمد میں پھولوں کی پتیاں نشاور کی گئیں. ڈی ایس پی پتوں کی رضوان چیما نے افتخار کے گلے میں مالا اور پھولوں کی ہار پہنائے. ایس ایچ او عبداللطیف گجر نے اپنی ٹیم کے ہمراہ افتخار احمد کو 26 سالہ سروس ایمانداری سے پوری کرنے اور افسران بالا کو شکایت کا موقع نہ دینے پر خراج تحسین پیش کیا. مزید انہوں نے کہا کہ یہ نہایت ہی بہادر اور ملنسار تھا, یہ ہمیں ہمیشہ یاد رہے گا. تقریب کا اختتام پر اسے پھولوں سے سجی ہوئی گاڑی میں بٹھا کر دلوں کی طرح بینڈ باجا بجاتے ہوئے سرکاری پروٹوکول کے ساتھ رخصت کیا. تقریب میں عوامی پریس کلب اور اس کے علاوہ صحافیوں اور ملازمین کی کثیر تعداد نے شرکت کی. ایس ایچ او تھانہ صدر پھول نگر عبداللطیف گجر نے عوامی پریس کلب پھول نگر کو بہترین کوریج دینے پر خراج تحسین پیش کیا. کیمرہ مین مشتاق رضا کے ساتھ صابر رانا, مشرق ٹی وی, پھول نگر.